اور ایک بار کہتے ہیں یا رسول اللہ، سماعت کر لیں ہر عاشق رسول کے دل سے کیا صدا آتی ہے، سماعت کر لیں اور کیا کہتا ہے، ہاں کہ یاد طیبہ کی آنے لگے، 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 زندگی مسکرانے لگے، زندگی مسکرانے لگے، زندگی مسکرانے لگے۔ اب یہاں سے وہ اچھا شعر سماعت کر لیں، ایک بار اور محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ، زندگی مسکرانے لگے کہ نسبت مصطفیٰ دیکھ کر، نسبت مصطفیٰ دیکھ کر، نسبت مصطفیٰ دیکھ کر، نسبت مجھ کو جنت بلانے لگے، مجھ کو جنت، نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت غوث الورا کانفرنس، مجھ کو جنت بلانے لگے، مجھ کو جنت بلانے لگے۔ آپ سن رہے ہیں ایک بار حضور تاج الشریعہ کی محبت میں کہہ دیں سبحان اللہ، اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ، ہاں زندگی مسکرانے لگے کہ سن کے بس نام اختر رضا، سن کے بسے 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 نجدیت، نجدیت تھر تھرانے لگے، نجدیت تھر تھرانے لگے، زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ۔ منکر شان رسالت کا کہوں کیا حال زار، عشق کے میدان میں سب اونے پونے ہو گئے، اور علم کے میدان میں اختر رضا کے سامنے، علم کے میدان میں اختر رضا کے سامنے، نجد کے جتنے تھے علماء سارے پونے ہو گئے، نجدیت تھر تھرانے لگے، نجدیت تھر تھرانے لگے۔ اور ایک شعر
سماعت کر لیں ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ. کہ رحمت مصطفیٰ حشر میں. شعر سنو دوستو, اچھا شعر ماحول بنانے کے لیے مطلع کو میں نے پڑھا ہے, آپ سماعت کریں, یقیناً آپ سماعت کریں گے. ایک بار محبت سے اور کہہ دیں سبحان اللہ. ہاں رحمت مصطفیٰ حشر میں, رحمت مصطفیٰ حشر میں, رحمت رحمت مصطفیٰ حشر میں. ہم غلاموں پہ چھانے لگے, ہم غلاموں پہ چھانے لگے, ہم غلاموں پہ چھانے لگے. بات سماعت کر لیں, اگر لگے کہ ہاں سچی بات ہے تو آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے. سماعت کر لیں ایک بار محبت سے اور کہہ دیں سبحان اللہ, اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. ہاں زندگی مسکرانے لگے, کہ فخر اظہر پہ جانو جگر, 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 فخر اظہر, فخر اظہر پہ جانو جگر, فخر اظہر پہ جانو جگر. ساری دنیا لٹانے لگے, ساری دنیا لٹانے. رسالت مسلک اعلی حضرت, عشق محبت بستی کریا, علم کا دریا, فیض کا دریا, بستی کریا. کون بنا مہمان کعبہ, کون بنا مہمان کعبہ, فخر اظہر پہ جانو جگر, فخر اظہر پہ جانو جگر. ساری دنیا لٹانے لگی, اور نعت خوانی ہی عظمت تیری, نعت خوانی ہی عظمت تیری, نعت خوانی ہی عظمت تیری, نعت خوانی ہی عظمت تیری. حشر میں کام آنے لگے, حشر میں کام آنے لگے, حشر میں کام آنے لگے. زندگی مسکرانے لگی. مسئلہ اور دو تین شعر اور پردیسہ میں سماعت کر لیں. مجھے افسوس ہے کہ میری آواز لگی ہوئی ہے دوستو, آپ انشاءاللہ سناؤں گا میں. جی جو لوگ کھڑے ہیں اگر یہاں آ جائیں گے تو بڑا اچھا ہوگا. جو لوگ کھڑے ہیں بھیا یہاں آ کر بیٹھ جائیں, جگہ خالی.
جی ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیجئے یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد. سبحان اللہ. ایک مطلع پڑھتا ہوں سماعت کر لیں. بہت خوبصورت مطلع ہے اور ٹائم کم ہے اس لیے وہ مطلع پڑھ دیتا ہوں سماعت کر لیں.